جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے جن کو قرآن و یاسین طہٰ کہے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو اپنے ماں باپ کے خوب خدمت کرو یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو اپنے ماں باپ کے خوب خدمت کرو تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے ان کے دل تو دکانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے چاند سے خوبصورت رخ مصطفیٰ ان کو دیکھا تو ایک عائشہ نے کہا چاند سے خوبصورت رخ مصطفیٰ ان کو دیکھا تو ایک عائشہ نے کہا توبہ انہیں چاند جیسا کہوں توبہ انہیں چاند جیسا کہوں چاند جیسا بتانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے اپنے قبروں میں زندہ ہے سب انبیاء اپنے روحوں کے ساتھ اپنے جسموں کے ساتھ اپنے قبروں میں زندہ ہے سب انبیاء اپنے روحوں کے ساتھ اپنے جسموں کے ساتھ اس کی تسبیح میں کرتا ہے قرآن جب اس کی تسبیح میں کرتا ہے قرآن جب ان کو مردہ بتانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے ابن ثابت جو ایسا مقادر ملا نعت پڑھنے کو آقا سے منبر ملا ابن ثابت جو ایسا مقادر ملا نعت پڑھنے کو آقا سے منبر ملا نعت لکھنا وہ پڑھنا عبادت ہے جب نعت لکھنا وہ پڑھنا عبادت ہے جب فی منقمہ وہ گانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے نعت لکھنا وہ پڑھنا عبادت ہے جب فی منقمہ وہ گانا
बात है ना गलत बात है जिनकी तारीफ खुद रब काबा करे उनकी असमत घटाना गलत बात है ना गलत बात है ना गलत बात है।